अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मुताद्दिद ममालिक पर सफरी पाबंदी आयद किए जाने का इम्कान। मुमकिन सफरी पाबंदी के शिकार ममालिक में पाकिस्तान, अफगानिस्तान के शामिल होने का खदशा। सफरी पाबंदी के बाद पाकिस्तानी और अफगान शहरी अमरीका का सफर नहीं कर सकेंगे। अमरीकी मीडिया के मुताबिक मुसाफिरों की जांच पड़ताल का निजाम दुरुस्त न होने वाले ममालिक पर पाबंदी होगी। पाकिस्तान और अफगानिस्तान समेत दीगर ममालिक पर सफरी पाबंदी का इतलाक आइंदा हफ्ते 12 मार्च से किए जाने का इम्कान है। पाकिस्तान और IMF में मुज़ाकरात का चौथा रोज। IMF ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को सराहा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के जरिए शफाफ फंड मुंतकली पर IMF का इत्मीनान। ज़राए का कहना है बेनज़ीर इनकम सपोर्ट का जुलाई से दिसंबर तक कारकर्दगी का जायजा लिया गया। इदारों से दावते हैं, इसमें कोई छुपाने की बात नहीं। PTI खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर कहते हैं मज़ामत की सियासत नहीं चाहते, हमें मजबूर किया जा रहा है। चाहते हैं मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन इत्तेहाद में शामिल हों। उन्हें हमारी और हमें उनकी जमात से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। रहनुमा JUIF कामरान मुर्तज़ा कहते हैं तहरीक इंसाफ के अलायंस में शमूलियत का मामला लटका हुआ है। हमारा और PTI का मौक़िफ़ है कि इलेक्शन दुरुस्त नहीं हुए। खैबर पख्तूनख्वा की बात करते हैं तो मामला रुक जाता है। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा करने वालों के गिर्द घेरा तंग। JIT ने PTI रहनुमाओं और सोशल मीडिया वर्कर समेत 25 अफराद को तलब कर लिया। बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा, रऊफ हसन, फिरदौस शमीम नकवी, खालिद खुर्शीद, नियाज इस्लाम इकबाल, हमाद अजहर को नोटिस जारी। आज दोपहर 12 बजे JIT के सामने पेश होने की हिदायत। असद कैसर, शेख वकास, तैमूर सलीम झगड़ा, कवल शोजैब, शाह फरमान, ओन अब्बास, आलिया हमजा भी तलब। तमाम अफराद को अपनी अपोजिशन वाज़े करने की हिदायत। ज़राए के मुताबिक JIT तलब किए गए अफराद के खिलाफ रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे की तहकीकात करेगी। PTI सोशल मीडिया टीम के 10 अरकान को भी तलबी के नोटिस जारी किए जा चुके हैं। पचास साल में जो नहीं हुआ वो 50 साल के लिए होने जा रहा है। पूरी दुनिया में जो कंफर्ट है वो आपकी पाक फौज के साथ है। अमेरिकन खुद इंटरव्यूज में कह रहे हैं कि हमने इंटेलिजेंस किसके अंडर में आती है? फौज के अंडर में आती है। फौज किसके अंडर में चलती है? अपने चीफ के अंडर में चलती है। तो चीफ ही फौज है, फौजी चीफ है। तो मैं तो पूरा का पूरा क्रेडिट बगैर किसी शर्म हया के दूंगा कि जी आर्मी चीफ का क्रेडिट है, ये फौज का क्रेडिट है, और ये फौज का क्रेडिट सब मान रहे हैं। कहा था 25 से 45 दिन के अंदर पाकिस्तान के लिए मस्बत खबरें होंगी। 50 साल में जो नहीं हुआ वो 50 साल के लिए होने जा रहा है। दुनिया पाकिस्तानी फौज के साथ कंफर्ट है, जमहूरी जनाजों के साथ नहीं। फैसल वाबदा के प्रोग्राम खबर में गुफ्तगू कहा बानी PTI को PTI ने ही मुस्तरद कर दिया। ट्रम्प कार्ड भी नहीं चला। दहशतगर्द को पकड़ने का पूरा क्रेडिट आर्मी चीफ को देता हूं। अमेरिका ने भी पाकिस्तानी फौज की ही तारीफ की है। PTI और नून लीग एक गठजोड़ है। नून लीग की हुकूमत की जामिन PTI है। पिछले हफ्ते भी यही डेलीगेशन था और हमारी मुलाकात नहीं हो सकी। ये तीसरी बार कंटेम्प्ट हो रही है। अलायंस की तरफ हम जा रहे हैं। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी एक नई शक्ल में हम बना रहे हैं। कोशिश होगी कि कौमी एजेंडे पे हम तमाम अपोजिशन पार्टियों को इकट्ठा करें। इस वक्त वाहिद हाल ये है कि मुल्क में री इलेक्शन हो। PTI रहनुमाओं को बानी से मुलाकात की इजाजत ना मिल सकी। डियाला जेल के बाहर गुफ्तगू करते हुए अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं अदालती हुक्म के बावजूद मुलाकात नहीं करवाई गई। तीसरी बार तौहीन अदालत हो रही है। असद कैसर कहते हैं जेल मैनुअल के मुताबिक हमारी मुलाकातें नहीं होने दी जा रही। अपोजिशन इत्तेहाद और नए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बनाने जा रहे हैं। अमरीकों को महफूज रखने के आज़म के तहत शरीफुल्लाह को गिरफ्तार हुआ। शरीफुल्लाह 13 अमरीकी फौजियों की हलाकत का जिम्मेदार है, जिसे इंसाफ का सामना कराने के लिए अमरीका लाया गया। तर्जुमान अमरीकी महकमे खारजा की पहली कॉन्फ्रेंस। कहा सदर ट्रंप के पहले अमरीका की पॉलिसी को जारी रखेंगे। तर्जुमान अमरीकी महकमे खारजा का बानी PTI से मुतल्लिक सवाल का जवाब देने से गुरेज। बच्चों, खवातीन, बूढ़ों को निशाना बनाने पर खारिज के हकीकी अज़ाइम बेनकाब हो गए। गैर मुल्की असलहे का इस्तेमाल वाज़ेह सबूत है कि अफगानिस्तान इन अनासिर के लिए महफूज पनागाह बना हुआ है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का बन्नू दहशतगर्दी के मंसूबा साजों को कटहरे में लाने का ऐलान।
کہا دہشت گردوں کے منصوبہ ساز سہولت کار کہیں بھی ہوں انہیں کٹہرے میں لائیں گے. پاک فوج دہشت گردی کے خلاف سیسا پلائی دیوار ہے. کسی کو بھی پاکستان کے امن اور استحکام میں خلل ڈالنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قومی اتحاد ناگزیر ہے. خارج اور ان کے سہولت کاروں کے انجام تک جنگ جاری رہے گی. آرمی چیف کا چھاؤنی پر ناکام حملے کے بعد بنوں کا دورہ. سی ایم ایچ میں زخمیوں کی عیادت کی. جوانوں کے عزم اور حوصلے کی تعریف کی. آرمی چیف کا شہید سویلینز کے لواحقین سے بھی اظہار تعزیت. آرمی چیف کو سیکیورٹی صورتحال اور جاری آپریشنز پر بریفنگ دی گئی. ایک دہشت گرد گرفتار کر کے امریکہ کے حوالے کیا. امریکہ تعریف کر رہا ہے تو یہ مشترکہ جنگ ہے. وزیر دفاع فواد آصف کا کہنا ہے افغانستان میں چھوڑے گئے امریکی اسلحے سے پاکستان میں دراندازی ہو رہی ہے. امریکی صدر نے کہا اس اسلحے کو واپس منگوائیں گے. اسلحہ واپس گیا تو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابی کے امکانات بڑھ جائیں گے. پی پی رہنما شریف رحمان کا کہنا ہے داعش افغانستان میں 40% تک پھیل چکی ہے. القاعدہ کو جنوبی ایشیا سے ہم نے نکالا, کریڈٹ بھی نہیں ملتا. دہشت گردی نے سر اٹھا لیا, وہاں کے ساتھ دبا بھی کرنا ہوگی. پاکستان کا امریکہ سے قریبی شراکت داری جاری رکھنے کا عزم. ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے میڈیا بریفنگ میں کہا اقوام متحدہ کی قراردادوں کے تحت شریف اللہ کو گرفتار کر کے امریکہ کے حوالے کیا. داعش دہشت گرد انصاف کے کٹہرے تک پہنچ گیا. دہشت گرد شریف اللہ کی ورجینیا کی عدالت میں پیشی. امریکی محکمہ انصاف کا کہنا ہے شریف اللہ نے کابل حملے میں مدد دینے کا اعتراف کر دیا. گرفتار 4 حملہ آوروں میں سے 2 کی شناخت کر لی. شریف اللہ عرف جعفر نے جون 2016 میں کینیڈین سفارت خانے پر خودکش حملے اور 22 مارچ 2024 میں ماسکو کے قریب سٹی ہال پر حملے میں بھی تعاون کا اعتراف کر لیا. پاک امریکہ مشترکہ کارروائی دشمن کو ایک آنکھ نہ بھائی. اہم داعش کمانڈر کی گرفتاری میں پاکستان کی کامیابی پر جھوٹا پروپیگنڈا شروع کر دیا. کہا کہ شریف اللہ کوئی بڑا ٹارگٹ نہیں تھا, پہلے سے پاکستان کے تحویل میں تھا. ڈونلڈ ٹرمپ نے دنیا کے سامنے ہائی پروفائل دہشت گرد کی گرفتاری کا اعلان اور پاکستان کا شکریہ ادا کیا. سی آئی اے چیف نے بھی خود کہا کہ پاکستانی خفیہ ایجنسی سے معلومات شیئر کی گئیں جس پر دہشت گرد کی گرفتاری عمل میں آئی. اندرونی اور بیرونی عناصر کو پاکستان کی کامیابی پسند نہیں. یہ عناصر پاک امریکہ تعلقات میں بہتری نہیں چاہتے. حماس کو غزہ میں قید تمام یرغمالیوں کو رہا کرنا ہوگا. حماس سے یرغمالیوں کی رہائی کے لیے بات کی ہے. امریکی صدر ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو. کہا یوکرین کی مدد کے لیے امریکہ نے اربوں ڈالر دیے. گزشتہ دنوں میں روس اور یوکرین کے ساتھ اہم پیش رفت ہوئی ہے. یوکرین معاہدہ چاہتا ہے. روس کے پاس سب سے زیادہ جوہری ہتھیار ہیں. شاید چین 4-5 سال میں روس کے برابر ہو جائے گا. نیٹو میں سب دوست ہیں لیکن اس وقت امریکہ مصیبت میں ہے. فرانس یورپی ممالک کو جوہری ہتھیاروں کی چھتری فراہم کر رہا ہے. صدر ٹرمپ نے میکسیکو اور کینیڈا پر ٹیرف 2 اپریل تک مؤخر کر دیا. بولے کینیڈا اور بھارت ہماری مصنوعات پر سب سے زیادہ ٹیرف عائد کرتے ہیں. یادگار لمحات کی ویڈیو شیئر کر دی. چیمپئنز ٹرافی کے کامیاب انعقاد پر شکریہ ادا کیا. ہمیں نہیں پتا تھا, آج پتا چلا کہ بابر کے جو کوچ ہیں وہ ان کے فادر ہیں. بہت اچھی بات ہے. جو اس کی ٹیکنک میں فلا ہے نا وہ ضرور درست کرائے. جہاں تک ادارے کی بات ہے, ڈراپ کرنا کیپ ملنے کے باوجود بھی میرا نہیں خیال کوئی فادر یا بردر کسی پلیئرز کا ایسے پوسٹ لگائے, وہ اچھی چیز نہیں. ادارے کی انسلٹ ہے, میں اتنا بولوں. ہمیں نہیں پتا تھا کہ بابر کے کوچ ان کے والد ہیں. ہمیں نہیں معلوم بابر کے والد کتنے ٹیسٹ میچ کھیلے ہوئے ہیں. وہ بابر کی ٹیکنیک کے مسئلے کو ٹھیک کرے. سابق سٹار بلے باز باسط علی پروگرام ہر لمحہ پر جوش میں گفتگو. کہا بابر جب کپتان تھا تو T20 ورلڈ کپ میں اسامہ میر کا نام نہیں آیا. اسامہ کی فیملی کو بھی اسکواڈ سے ڈراپ ہونے پر دکھ ہوا. کامران اکمل کہتے ہیں ڈراپ کرنے پر والد یا بھائی کی جانب سے پوسٹ کرنا اچھی بات نہیں, ایسا کرنا ادارے کی توہین ہے. بابر کے والد جن کو کہے ہیں انہوں نے ہمیشہ سپورٹ کی ہے. اداکارہ زویا ناصر بنی مہمان, کیا معصومانہ سوالات کا سامنا. عادی اور مصطفیٰ چودھری نے اپنی دلچسپ باتوں سے سب کو خوب ہنسایا. گیس نہیں دینا تھی تو شیڈیول کیوں جاری کیا؟ گیس موجود نہیں اور اربوں روپے انفراسٹرکچر ٹھیک کرنے پر لگائی جا رہی ہیں. میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں گیس کی لوڈ شیڈنگ پر وزیراعظم, گورنر مصطفیٰ کمال اور خالد مقبول سے سوال ہونا چاہیے. وزیراعظم کراچی آئیں تو ان سے پوچھا جائے وعدہ کرتے ہیں تو وفا کیوں نہیں کرتے. خالد مقبول صدیقی نے جواب دیا سوال ہم سے نہیں بنتا, ہم سوال کرنے کا حق رکھتے ہیں. ہم پانی کا ٹیکس بھی دیتے ہیں اور خریدتے بھی ہیں. کراچی پر قبضہ کرنے کی تمام کوششیں ناکام ہو چکی ہیں.
اب پاکستان کا خیال صرف کراچی رکھے گا، جنہوں نے ملک بنایا وہی چلا کر دکھائیں گے۔ آپ کو کس نے رکھا ہوا ہے یہاں پہ؟ The guy needs to be fired. شکر کریں میں آپ کو اریسٹ نہیں کرا۔ آپ کو پتہ ہی نہیں کہ آپ کے نیچے پیشنٹ کے ساتھ ہو گیا۔ شکر کریں گرفتار نہیں کروا رہی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے میاں اسپتال لاہور کے ایم ایس کو جھاڑ پلا دی۔ اسپتال کے دورے پر مریضوں کی حالت دیکھ کر مریم نواز کو غصہ آ گیا۔ ایم ایس کو بلا کر پوچھا آپ کو یہاں کس نے رکھا ہے؟ مریضوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے آپ کو پتہ ہی نہیں۔ ایم ایس کو عہدے سے ہٹا دیا۔ مریم نے مریضوں کی شکایات سنی، ہنگامی اجلاس طلب کر کے انکوائری اور ذمہ داروں سے جواب مانگ لیا۔